सुप्रीम कोर्ट का आजम सवाती के असासों की तहकीकात का मामला FBI को भिजवाने का हुक्म। मुआशी मुआवज पर हुकूमत मुसलसल मुश्किलात का शिकार। मौजूदा हुकूमत 22 खरब 40 अरब रुपए का कर्ज ले चुकी, स्टेट बैंक की रिपोर्ट। डॉक्टर फारूक सलीम के मुआशी मशीर मुकर्रर होने का तनाज़ा, हकीकत क्या है? पूछेंगे तहरीक इंसाफ के रहनुमा हमायूं अख्तर से। साबिक वज़ीर दिफा और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा खुर्रम दस्तगीर खान से। सीनियर तज्ज़ियाकार डॉक्टर फारूक सलीम से। And a very warm welcome to the show. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की ज्यादा तवज्जो एहतसाब पर लगी हुई है। हमें नजर भी आ रहा है कि रोज एहतसाब के हवाले से बातें हो रही हैं, लेकिन एक महाज जहां खतरे की घंटियां बज रही हैं, वहां पर अभी तक हुकूमत वो तवज्जो नहीं दे पाई जिसकी तवक्को थी, जिसकी जरूरत थी। इस मैदान में तहरीक इंसाफ को कोई बड़ी कामयाबी फिल वक्त नहीं मिल सकी है। पाकिस्तान मुआशी मुश्किलात में घिरा हुआ है। रुपए की कदर में कमी, बजट खसारा, गिरती हुई एक्सपोर्ट, अंदरूनी बैरूनी कर्जों में इजाफे, कमर तोड़ महंगाई, ये तमाम बातें हैं जो कि इस वक्त पाकिस्तान की हकीकत हैं, और जो तब्दीली के ख्वाब थे, तब्दीली के नारे थे, वो इस वक्त धुंधलाते हुए नजर आ रहे हैं इन हकाइक के सामने। स्टेट बैंक की एक रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमत का कुल खसारा 22 खरब 40 अरब रुपए तक पहुंच गया है। हुकूमत का मुल्की खसारा 900 अरब रुपए से बढ़कर 173 खरब 30 अरब रुपए हो गया है। ये कुछ फिगर्स हैं। उसके साथ बैरूनी कर्जा 13 खरब 34 अरब रुपए से बढ़कर 91 खरब 3 रुपए हो गया है। वजीर आजम के मुशीर डॉक्टर फारूक सलीम ने एक टीवी प्रोग्राम में मुल्क की बिगड़ती हुई मुआशी सूरत हाल को तस्लीम किया। ये बड़ी खबर थी, इट वाज द ह्यूज न्यूज़। लेकिन उसके बाद कंट्रोवर्सी शुरू हो गई फारूक सलीम साहब के अपॉइंटमेंट के हवाले से। आज हम बात करेंगे जो बात उन्होंने की थी वो कितनी अहम है। लेट्स वॉच व्हाट ही सेड। जो तजारती खसारा है वो कंट्रोल में नहीं आ रहा, और इस वजह से हमें मुख्तलिफ बरादराना दोस्ताना ममालिक के पास उनके इमदादी पैकेजेस की ज़रूरत पड़ती है। हमें कोशिश ये करनी होगी कि हम बीमारी का इलाज करें और सिर्फ बीमारी की अलामात को दबाने के लिए मुख्तलिफ ममालिक से इमदादी पैकेजेस जो ले रहे हैं, ये ज़्यादातर 1 साल के कर्जे में हमें मिल रही हैं। इनके ऊपर सूद भी बर्दाश्त करना होगा, और इस वक्त जो अलार्म बेल है, जो खतरे की घंटी सामने है कि तकरीबन 1.8 अरब डॉलर से 2 अरब डॉलर माहाना हम नुकसान कर देते हैं अपने करंट अकाउंट डेफिसिट के हवाले से। 30% हमने रुपया गिरा दिया है, लेकिन उसी के साथ साथ हमारी एक्सपोर्ट्स भी गिर गई हैं। इसका मतलब यह है कि हमें कोई मुतबादिल हिकमत अमली दिमाग में रखनी होगी, कुछ सोचनी होगी। सिर्फ रुपए के गिराने से जो हमारी तवक्कुआत थी कि एक्सपोर्ट्स बढ़ जाएंगी, वो ऐसा हो नहीं पा रहा। खुर्रम दस्तगीर खान साहब, I'll start with you. PTI पर तो तनकीद हो रही है, मगर बहुत सारी पॉलिसीज, बहुत सारे मामलात डायरेक्टली रिलेटेड हैं आपके दौरे हुकूमत से। सो क्या हम इनको अलग अलग कर सकते हैं कि क्या हम ये कह सकते हैं कि नहीं अब एकदम से मामला खराब होना शुरू हो गया है? जी, आप इसे बिल्कुल अलग कर सकते हैं, क्योंकि जब 2018 का माली साल 30 जून को ख़त्म हुआ, जिसका बजट हम देकर गए थे, पाकिस्तान पिछले 13 साल से सबसे हाईएस्ट जो GDP की नमू थी, ग्रोथ रेट था 5.8%, वो हमने अचीव किया। हमने पिछले 4 साल जो है महंगाई की शरह को स्ट्रिक्टली कंट्रोल करते हुए 4% से कम रखा। ये दो वो चीज़ें हैं, GDP ग्रोथ से जॉब्स बनती हैं, और जो महंगाई कंट्रोल है उसका बराह रास्त पाकिस्तान के गरीबों की फलाह के ऊपर असर है। तीसरी जो चीज़ अहम थी, जिसका बड़ा जिक्र हुआ लेकिन किसी ने इस पर तवज्जो ज़्यादा नहीं दी, कि जो पॉलिसी हमने एक्सपोर्ट की, सपोर्ट्स की जनवरी 2017 में दी थी, उसके नतीजे में जून 2017 से एक्सपोर्ट्स बढ़ना शुरू हो गई, जो मुस्तकिल बढ़ रही हैं। हमने 13% डॉलर टर्म्स में एक्सपोर्ट्स का राइज जो है वो पिछले साल PML की गवर्नमेंट ने अचीव किया। ये दुरुस्त है कि उससे पहले एक्सपोर्ट्स गिरी भी थी, लेकिन हमने अपनी पॉलिसी चेंज करके उनको दोबारा ग्रो किया, जिसका नतीजा यह था कि बगैर डिवैल्यूएशन किए पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स जो हैं
وہ 13% بڑھ گئیں اور مزید بھی آگے جانے کا امکان تھا. یہاں آ کے جو خرابی اور غلطی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے کی ہے وہ دو تھی. ایک تو یہ کہ انہوں نے یہ سانپ کا تیل بیچا پاکستان کے شہریوں کو کہ ان کی حکومت آئے گی تو بقول ان کے لوٹی ہوئی دولت اور بیرون ملک پاکستانی جو ہیں وہ پاکستان کا بیلنس آف پیمنٹس کرائسس حل کر دیں گے. یہ بالکل ہی غلط اور لغو بات ہے. اٹس این ابزرڈ پروپوزیشن. لیکن انہوں نے ایک سیاسی نعرہ لگایا جو کہ اس سے ملتی جلتی بات ہے. صاحب ڈار صاحب بھی کہتے رہے ہیں, وہ بھی کہتے تھے. انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ جی ہم جو ہیں وہ یہ لوٹی ہوئی دولت لا کر پاکستان کے معاشی مسائل حل کر دیں گے, یا پاکستان کا جو بیلنس آف ادائیگیوں کا جو عدم توازن ہے وہ لوٹی ہوئی دولت سے درست ہو جائے گا. انہوں نے لوٹی ہوئی دولت کی بات علیحدہ کی, اس کے اوپر بھی ہم بات کر سکتے ہیں. لیکن یہ جو میں پھر کہوں گا سانپ کا تیل بیچا کہ جی ہم جو ہے لوٹی ہوئی دولت واپس لا کے پاکستان کی معیشت ٹھیک کی جا سکتی ہے, یہ بالکل غلط ہے. کہ بیرون ملک پاکستانیوں کی جو ڈونیشن سے جو ہے وہ ملک کی معیشت ٹھیک کی جا سکتی ہے, وہ بالکل ہی غلط ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ وزیر اعظم نے اور ان کے جو رفقا ہیں وہ مسلم لیگ نون کو لان تان کرنے میں انہوں نے پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق کر دیا. جب جا کے آپ کہیں گے پوری دنیا میں وزیر اعظم کے منہ سے یہ لفظ نکلیں گے کہ پاکستان تو کرپشن کا گھر ہے, تو کون انویسٹ کرے گا؟ جب وزیر اعظم یہ کہے کہ پاکستان ڈیسپریٹ ہے تو کون انویسٹ کرے گا؟ فارمر پرائم منسٹر ایک کیس میں جیل میں ہوں, آپ کے چیف منسٹر کے اوپر کرپشن کے الزامات ہوں, سینئر لیڈرز کے اوپر الزامات ہوں, سینئر ممبرز کے اوپر کیسز کھلے ہوں, تو کیسے ہم نہیں کہیں گے یہ کرپشن کا ہے؟ ہم یہ بالکل حقیقت جہاں حقیقت ہے ہم اس کا اعتراف کریں گے. لیکن ایک محاورہ ہے اور وہ یہ ہے کہ اپنے گندے کپڑے چوک میں جا کر نہیں دھوتے. ڈونٹ واش یور ڈرٹی لینن ان دا پبلک. کہ پاکستان کے اندر جو کرپشن ہے, کیا دنیا کے دوسرے ملکوں میں کرپشن نہیں ہے؟ کیا چائنا میں ابھی انہوں نے پچھلے 5 سال اتنا میسو کرپشن جو ہے اس کو ڈیل کیا ہے, دوسرے مالک بھی ڈیل کر رہے ہیں, پر ان کے ہیڈز آف سٹیٹ نے کبھی ملک سے باہر جا کر سرمایہ کاروں کو یہ نہیں کہا کہ آپ پاکستان یہ ہمارے ملک میں بہت کرپشن ہے, ہمارا ملک تو ڈیسپریٹ ہے اور ہمارا ملک مفلوج ہو گیا ہے. اس سے پاکستان میں انسرٹنٹی بڑھی, اور پھر ان کا جو بہت فیٹل ڈیسیجن تھا جو ان کو پہلے دن لینا چاہیے تھا IMF میں جانے کا, وہ انہوں نے نہیں لیا, ابھی تک نہیں لیا, جس کی وجہ سے غیر یقینی صورتحال. سو لہٰذا غلط پالیسیاں, غلط بتایا, اور غیر یقینی صورتحال بڑے اچھے تھے, بڑے خوبصورت تھے. پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے آ کے ہوپ زیادہ بڑھا دی, غلط ایکسپیکٹیشن رائز کی. میں یہ نہیں کہوں گا کہ سب کچھ ٹھیک تھا. ٹریڈ ڈیفیسٹ تھا, مجھے مکمل ٹریڈ ڈیفیسٹ تھا, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن جو نقصان ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ پاکستان کا گروتھ ریٹ 5.8% سے جو ہے وہ گر کے 1/3 گر کے وہ 4 بھی مشکل سے اچیو ہوگا, اور مہنگائی جو ہے جو 4% پہ تھی وہ 1.5 گنا بڑھ کے 6% ہو گئی ہے, جس کا براہ راست نقصان پاکستان کے کروڑوں غریبوں کو روزانہ ہو رہا ہے. رائٹ. ہمایوں اختر صاحب, I'll come to you. یہ جو معاملات ہیں اس وقت اکانومی کے, اس میں کیا وجہ ہے کہ ہم سٹرگل کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں پی ٹی آئی کو؟ دیکھیں, معاملات یہ ہیں جی کہ ہمارے ملک میں ایک سٹرکچرل پرابلم ہے. ہم جب کیونکہ ہمارا سیونگز ریٹ اور اس کے نتیجے میں انویسٹمنٹ ریٹ کم ہے, ہمیشہ سے کم رہا ہے اس ملک میں, اس لیے ہم جب ہائر گروتھ ریٹس پہ جاتے ہیں, اور ابھی تک ہم ہائر گروتھ ریٹس ایکسپورٹ اورینٹڈ اکانومی سے نہیں اچیو کر سکے, تو ہمیں ایکسٹرنل سیونگز استعمال کرنی پڑتی ہیں جو مہنگی ہوتی ہیں. FDI بھی بہت زیادہ نہیں آتی. مثلا ابھی جو پچھلا 5 سال کا دور گزرا ہے اس میں جو یہ $35 بلین ڈیٹ کریٹ ہوا ہے, جس میں سے کچھ کافی ایکسپینسو ڈیٹ ہے. تو آپ نے دیکھا مشرف صاحب کا دور ختم ہوا تو پھر IMF کے بعد جانا پڑا, پیپل پارٹی کا دور ختم ہوا تو پھر نون لیگ کو IMF کے بعد جانا پڑا, یہ دور ختم ہوا تو ہمیں جانا پڑ گیا ہے. یہ سٹرکچرل جو فلا ہے یہ اب ہمیں دور کرنی چاہیے, اور اس پہ اب ہماری بڑی سوچ بچار ہو رہی ہے. دیکھیے, پیپل پارٹی کے 2008 سے 13 تک مجھے ذرا Can I finish my thought please? جو آپ نے سوال پوچھا ہے. یہ 2008 سے 13 تک پیپل پارٹی کا دور تو تھرو آؤٹ ڈاؤنورڈ سلائیڈ رہا, اور آج کل کے جو حالات ہیں وہ اتنے خراب ہرگز بھی نہیں ہیں. نون لیگ کا بھی جو شروع کا دور تھا وہ کافی اس میں IMF کے پاس جانا پڑا, اور کافی اس میں
मसाइल नज़र आए। मेरे ख्याल में नून लीग का जो चौथा साल था उस वक्त जब IMF का प्रोग्राम ख़त्म हुआ तो एक साल एक अच्छा मोमेंटम बना, इसमें कोई शक नहीं। नून लीग के दौर में जो रेवेन्यू है FPR का वो दोगुना हुआ, ग्रोथ रेट में आहिस्ता आहिस्ता इम्प्रूवमेंट हुई, 5.8 तक गया। लेकिन नून लीग के दौर में कर्जे भी बहुत चढ़े, जो हकीकत है मैं बयान करूँगा। अब हमें $18 बिलियन का रिजर्व नहीं मिला था, हमें $10 बिलियन से कम का रिजर्व मिला था। हमें $18 बिलियन का करंट अकाउंट डेफिसिट मिला था, हमें तकरीबन 21-22 बिलियन का फिस्कल डेफिसिट मिला है। करंट अकाउंट पाकिस्तान की तारीख का हाईएस्ट हमें मिला, 6% ऑफ GDP, और जो फिस्कल डेफिसिट है वो 6.4% ऑफ GDP। ये जो कमियां हैं ये हम दूर करने की कोशिश कर रहे हैं, हम एक स्ट्रक्चरल इकोनॉमी में चेंज लाने की कोशिश कर रहे हैं। दिस इज वेयर वी स्टैंड टुडे। मसलन क्या स्ट्रक्चरल चेंज लाने की कोशिश कर रहे हैं? अभी फारूक सलीम साहब यहाँ पर मौजूद हैं, वो खुद ही आपको बता देंगे, बट उन्होंने तो कहा कि आपकी पॉलिसी इससे ज्यादा है ही नहीं कि दोस्त ममालिक से कर्ज ले लें। आज मोहम्मद जुबैर साहब ने ट्वीट की, वो कह रहे हैं कि इतने अरसे में जितने आपने कर्ज ले लिया है, जिसको आप तनकीद कर रहे हैं PMLN ने, वो उससे कहीं ज्यादा है। जी फरिया, मैं थोड़ा सा लेट हुआ था, मैंने फारूक की गुफ्तगू नहीं सुनी, लेकिन फारूक बहुत ही काबिल आदमी है और ऑब्वियसली उन्होंने कुछ सही बात की होगी। आई एम श्योर फारूक अंडरस्टैंड्स कि इस वक्त दोस्त ममालिक से हम अच्छी डील्स लाएं, और कुछ ऐसे ममालिक से, सऊदी अरेबिया या UAE, जो पिछले चंद सालों में पाकिस्तान से काफ़ी नाराज़ रहे हैं। तो एक तो हमारा ये डिप्लोमेटिक सक्सेस हुई है कि हम उन तक गए और हमारे ताल्लुकात जो हैं वो नॉर्मलाइज हुए। दूसरा, एक लार्ज पैकेजेस आ रहे हैं जिसमें कुछ बैलेंस ऑफ पेमेंट सपोर्ट भी है, जिसमें कुछ ऑयल क्रेडिट्स भी हैं, जिसमें कुछ बहुत बड़ी बड़ी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स भी आ रही हैं। ये पैकेजेस बड़े अरसे बाद हमें नज़र आए हैं। IMF का पैकेज देखिए पाकिस्तान को लेना पड़ेगा, IMF के पास हमें जाना पड़ेगा। फारूक सलीम साहब भी जानते हैं और खुर्रम दस्तगीर साहब भी जानते हैं, IMF के पास हमने जाना है। कोशिश हमारी ये है कि हम जो कंडीशनैलिटीज़ हैं वो ऐसी हों कि बहुत बड़ा फाइनेंशियल क्रंच ना आए, इकोनॉमिक क्रंच ना आए, और मुल्क का जो इंडस्ट्री का और कारोबार का पहिया है वो चलता रहे। इस पे कोशिश जारी है इस वक्त। राइट फारूक सलीम साहब, बिकॉज एक ब्रेक का वक्त आ गया ताकि आप तफसीलन बात कर सके। वी विल टेक अ क्विक ब्रेक एंड वी विल बी राइट बैक। एंड वेलकम बैक। फारूक सलीम साहब का मैं जिक्र किया, उन्होंने एक आर्टिकल भी लिखा। उन्होंने कहा पहली खतरे की घंटी ये है कि तारीख में कभी हमारे ज़र मुबादला के ज़खायर मनफी $11 बिलियन नहीं हुए। क्या हमें एक मुआशी बहरान का सामना है? मईशत में मुआशी बहरान के मायने हैं कि आपकी लिक्विडिटी ख़त्म हो रही है, GDP ज़वाल पजीर है और अफरात सर के बायस महंगाई में इजाफा हो रहा है। खतरे की दूसरी घंटी यह है कि रुपए की कदर में 30% कमी हो चुकी है, लेकिन इसकी कमी का कोई फायदा नहीं हो रहा। हमारी एक्सपोर्ट में 6% कमी हो चुकी है। खतरे की तीसरी घंटी ये कि हमारे खर्चात काबू से बाहर हो रहे हैं, जबकि टैक्स इकट्ठा करने का हदफ पूरा नहीं हो सका। खतरे की चौथी घंटी ये कि हमारा गर्दिशी कर्जा 1400 अरब तक पहुंच चुका है। मुआशी महाज पर सबसे बड़ी दुश्मन गैर यकीनी सूरत हाल है। डॉक्टर साहब, बड़े दिनों से आपसे ये सवाल हो रहा है, लेकिन क्या गवर्नमेंट आपकी ये बातें नहीं सुन रही थी प्राइवेटली, कि आपको आके लिखना पड़ा या ऑन एयर आके कहना पड़ा? कोई सुन नहीं रहा था आपकी ये बात? देखिए, इस वक्त जो मईशत में आग लगी नजर आती है, ये आग PTI की पॉलिसीज की वजह से नहीं लगी। ओके, लेट्स बी क्लियर अबाउट दैट। पहले तो ये आग लगाई हुई PTI की नहीं है, Right. ये आग PMLN की लगाई हुई है। ठीक है। हमारी तवक्को ये थी कि PTI इस आग को बुझा देगी, बुझाने की कोशिश करेगी। तवक्कुआत में पूरा मामला नहीं उतर रहा। कई जगह पे उसने आग बुझाई है, इसमें कोई शक नहीं। बहुत सारे सेक्टर्स में मजीद तेल छिड़का गया है। मसलन अगर हम इनको अलग अलग कर लें, देखिए, सबसे बड़ा दुश्मन, जैसे अभी आपने जिक्र किया, बिजनेस का, मालियाती निज़ाम का सबसे बड़ा दुश्मन है गैर यकीनी की फ़ज़ा।
ٹھیک ہے, جو ابھی خرم دستگیر صاحب نے بھی کہا کہ آپ نے جانا ہے تو آپ جائیں IMF. آپ کہہ دیں کہ ہم نے IMF کے پاس نہیں جانا, یہ ہماری متبادل اسٹریٹجی ہے, یہ ہماری متبادل حکمت عملی ہے, یہ ٹھوس قسم کی حکمت عملی ہے, ہم IMF کے پاس نہیں جا رہے, غیر یقینی کی فضا دور ہو جائے گی. آپ یہ کہہ دیں ہمارے پاس کوئی متبادل راستہ نہیں ہے, ہمیں IMF کے پاس مجبوراً جانا پڑے گا, آپ ایک اصلاحاتی پیکج کا حصہ بن جائیں گے. ایک پیغام پاکستانی مالی منڈیوں میں, عالمی مالی منڈیوں میں, ورلڈ بینک کو, ایشین ڈیولپمنٹ بینک کو پہنچ جائے گا کہ پاکستان ایک اصلاحاتی پیکج کا حصہ بن گیا ہے. غیر یقینی کی فضا دور ہو جائے گی. غیر یقینی کی فضا دور نہیں ہو پا رہی. کیوں نہیں کر رہے, وجہ کیا ہے آپ بتا دیں, آپ انسائیڈر ہیں, گھر کے بیدی ہیں. فیصلہ سازی نہیں ہو پا رہی ہے. کس سے فیصلہ کر دینا؟ کس نے کرنا ہے فیصلہ؟ IMF کے پاس آپ نے جانا ہے یا آپ نے نہیں جانا؟ کس نے کرنا تھا یہ فیصلہ؟ آپ سوچئے کہ پبلک سیکٹر انٹرپرائزز کے اوپر فیصلہ نہیں ہو پا رہا ہے. پبلک سیکٹر انٹرپرائزز جب PMLN کی حکومت آئی تھی 495 ارب کا نقصان تھا, اور آخری سال میں وہ 1100 ارب کا نقصان چھوڑ کے گئے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ پچھلے 5 سال جو PTI کے گزرے ہیں ان میں پبلک سیکٹر انٹرپرائزز نے 400-500 ارب کا نقصان کر ڈالا ہے. PMLN PTI نا, کوئی تبدیلی نہیں آئی. 1100 ارب کا سالانہ نقصان PMLN کیا کرتی تھی. اب 5 مہینے تقریباً گزر گئے PTI کی, اور وہاں پہ کسی قسم کی اصلاحات نہیں لائی گئی. تو میں پروریٹا نکال رہا ہوں کہ 5 مہینے میں 500 ارب کا نقصان ہو گیا یہاں پہ. کوئی فیصلہ نہیں ہو رہا. گردشی قرضہ جات آپ سوچئے کہ نومبر میں 922 ارب کے تھے, اگست میں PTI کی حکومت آئی اور بتایا گیا, یہ بریفنگ دے رہی ہے پاور ڈویژن ٹو ڈفرنٹ سٹینڈنگ کمیٹیز کو سینٹ کے اندر. اگست میں انہوں نے کہا کہ 1.1 خرب روپے کے گردشی قرضہ جات ہیں, اور پچھلے ہفتے جنوری میں انہوں نے بتایا کہ وہ 1.4 پہ پہنچ گئے. یعنی کہ 137 دن, بڑی امپورٹنٹ, 137 دن PTI کی حکومت کے, اور 260 ارب روپے کا گردشی قرضہ بڑھ گیا, تقریباً 1.9 ارب روپے روزانہ. تو کیا کرنا چاہیے تھا ان کو؟ یہ اس کے اوپر کچھ اقدامات کرتے. جو شیخ رشید صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کم کر لیا ہے قرضہ, ہم پروفٹ میں جانے جا رہے ہیں, ریلوے کے حوالے سے کہہ رہے ہیں, وہ الگ ہے معاملہ. دیکھیے, پبلک سیکٹر انٹرپرائزز از لوزنگ منی. is losing about 1100 rupees a year. So the problem is it was already losing money, but it's still losing money. It's still losing money. Right. And کوئی stop gate نہیں کیا گیا. خرم دستگیر صاحب, یہ معاملہ شروع تو آپ کے زمانے سے ہوا تھا, آپ کہہ رہے ہیں ہم نے بہت زیادہ کامیابیاں حاصل کر لی. ابھی آپ نے فلق سلیم صاحب کا تجزیہ بھی سنا, لوگ گردشی قرضوں کا معاملہ ہی لے لیں, نون لیگ کا ہے, اس کی وجہ سے آج اگر سردیوں میں لوڈ شیڈنگ کا سامنا ہے گردشی قرضے کی وجہ سے, ان لوگوں نے تو نہیں چڑھایا 3 مہینے میں 4 مہینے میں, تو کون ریسپانسبل ہے؟ جی میری نظر میں بڑے ادب سے عرض کروں گا کہ آج کی لوڈ شیڈنگ کی وجہ گردشی قرضے نہیں ہیں, فرنس آئل مافیا کا اس حکومت پر قبضہ ہے, جنہوں نے پہلے LNG کی ایک شپمنٹ جو ہے وہ کینسل کروائی, اور ہم نے دیکھا کہ میرا اور آپ کا شہر کراچی جو ہے اور صوبہ سندھ جو ہے وہ 7 دن گیس سے محروم رہا, اور پنجاب میں بھی گیس کا مستقل بحران رہا. اور آج بھی ہمیں یہ خبریں, حکومت نے تو کنفرم نہیں کی, لیکن خبریں یہ آ رہی ہیں کہ جو گیس سے چلنے والے پلانٹس تھے, جو سستے ہیں, جو زیادہ ایفیشنٹ ہیں, وہ جو لیٹسٹ ہیں وہ تو آدھی کیپیسٹی پر چل رہے ہیں, اور دوسرے جو تھے تھوڑے کچھ پرانے وہ بند ہیں. اور پاکستان میں ایک دفعہ پھر جو ہے وہ فرنس آئل کے جو تھرمل پلانٹس تھے وہ اللہ کے کرم سے دوبارہ چل پڑے ہیں. تو یہ معاملہ جو ہے یہ بد انتظامی کا ہے کہ جب آپ ایک ایسی صورتحال میں ہیں کہ آپ کو ہر روز اپنی گیس کی سپلائی کو یقینی بنانا ہے, اور عین جب سخت ترین سردیاں آتی ہیں تو آپ LNG کی ایک شپمنٹ کینسل کر دیتے ہیں. یہ تو مس مینجمنٹ ہے, دس از اٹر انکمپٹنس, کہ آپ خدا جانے کیا وجوہات تھی کہ ہمیں جو ہے وہ کراچی, اب ہم کہتے ہیں جی کانفیڈنس کیسے ڈیولپ ہوگا. اچھا چلیں, آپ کہہ رہے ہیں اس کا لوڈ شیڈنگ کا تعلق نہیں گردشی قرضے سے, تو پھر گردشی قرضے کا تعلق کس سے ہے؟ جی گردشی قرضے کا تعلق یہی ہے کہ ہمیں اپنی جو ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں جن میں سے کچھ جو ہیں وہ پرائیویٹائزیشن کی لسٹ پر بھی ہیں, وہاں جو لاسز ہو رہے ہیں, وہاں جو بل کلیکشن میں جو کمی ہو رہی ہے, خاص طور پہ 2 یا 3 ملک کے جنوب میں اور شمال میں جو کمپنیاں ہیں, اب سوال یہی اٹھتا ہے کہ جو کام ہم نہیں کر سکے وہ PTI کو کرنا چاہیے تھا, کہ پاکستان کی ڈسٹریبیوشن کمپنیز میں گن کے 9 یا 10 قابل اور ایماندار لوگوں کا تقرر کرنا تھا نا جی,
جو اس چوری کو روکنا شروع کر دیں. تو سر جو 5 سال میں آپ نہیں کر سکے وہ 5 مہینے ہم نے اپنی کوشش کی کرنا ہے, چاہیے تھا. ہم نے اپنی کوشش کی ہے. میں پھر کہتا ہوں کہ ہر جگہ آپ کو کامیابی نہیں ہوتی, لیکن یہ مت بھولیں, اور میں آپ کو آپ کے ناظرین کو یاد کرانا چاہتا ہوں کہ ایک خون اور اندھیرے میں ڈوبا ہوا پاکستان آپ نے نواز شریف کے حوالے کیا تھا 2013 میں, جہاں آن ایوریج فاروق صاحب ماشاءاللہ شماریات کے بادشاہ ہیں, آن ایوریج 6 روزانہ دہشت گردی کے واقعات ہوتے تھے جب ہمیں حکومت ملی, اور ملک میں 12 سے 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی. دکھ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ نے 12,000 میگا واٹ کیپیسٹی لگا کے ہم گئے, چھوڑ کر گئے, اس کے باوجود آج پھر 6 سے 16 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہے. یہ مس مینجمنٹ ہے. اسی طرح جو ہے پاکستان میں جو دہشت گردی ختم ہوئی ہے, اس کا جو ڈیویڈنڈ آنا شروع ہوا ہمارے آخری 2 سالوں میں, وہ انہوں نے مکمل طور پر ضائع کر دیا ہے اپنی مس مینجمنٹ کی وجہ سے, غلط گفتگو کی وجہ سے. دیکھیں نا, میں ایک سمپل بات کہوں گا, جب آپ سندھ حکومت کو گرانے کی باتیں کرنا شروع کر دیں گے تو ہمارا جو فائنینشل سینٹر کراچی ہے وہ اس دن فریز ہو جائے گا. یہ باتیں نہیں کرنی چاہیے. جو سیاسی عدم استحکام کی جو یہ پتنگیں اڑا رہے ہیں, اس کا براہ راست تعلق پاکستان کی معیشت سے ہے, اور وزیر اعظم اور وزیر خزانہ کے بیانات نے ان کو پاکستان کی معیشت کو سب سے زیادہ نقصان پہنچایا ہے, اور اس کے بالکل پیچھے ان کی نااہلی اور بد انتظامی ہے. اہم نقطہ ہے آپ کا, لیکن اس کو ہم ریلیٹو بھی کہہ سکتے ہیں. سیاسی استحکام اگر ایک طرف ہے تو دوسری طرف مستحکم بھی نظر آ رہی ہے وفاقی حکومت, اگر ایک صوبائی حکومت. لیکن آپ کا پوائنٹ اہم ہے ہمایوں اختر صاحب, یہی کیونکہ آپ بہتر طور پہ بھی سمجھ سکتے ہیں سیاسی استحکام بھی ہے, ایک انریسٹ ہے سرٹن پولیٹیکل پارٹیز میں, اینٹی کرپشن ڈرائیو بھی ہے. اس کے باوجود جو معاملات ہیں, ابھی فاروق سلیم صاحب کو بھی آپ نے سنا, وہ بہتری کی طرف نہیں گئے بلکہ وہاں روکے بھی نہیں جا سکے جہاں پہ غلط تھے. تو کیا ہمیں نظر آ رہا ہے انسرٹینٹی حکومت کی طرف سے ہے اکانومی پر؟ دیکھیے جی, آئی تھنک یہ کیونکہ بڑے قابل حضرات تشریف رکھتے ہیں, خرم دستگیر صاحب کامرس منسٹر رہ چکے ہیں, فاروق سلیم صاحب, اور یہ اچھی گفتگو ایک ہو رہی ہے ریئلسٹک. اس بات کو تسلیم کیا ہے سارے ادھر بیٹھے ہوئے لوگوں نے کہ جنریشن میں اضافہ ہوا ہوگا, جو میرے خیال میں فیول مکس اتنا اچھا نہیں تھا جتنا ہونا چاہیے تھا اس ملک میں, لیکن جنریشن میں اضافہ ڈیفینیٹلی ہوا, لیکن ڈسٹریبیوشن میں کسی قسم کی کوئی ہمیں ریفارم نظر نہیں آیا پی ایم ایل این کے 5 سال. تقریباً فاروق سلیم صاحب فگرز کے ماہر ہیں, 1 ٹریلین روپے کی یہ ہماری بجلی کی اکانومی ہے, جس میں 26% کلیکشن کی پرابلمز ہیں یا چوری کی پرابلمز ہیں. اس کا مطلب ہے کہ 260 بلین تو ہم اس طرح, اب اندازہ لگائیں کہ کوئی کاروبار ہو جس میں 26% چوری ہو رہی ہو تو اس کا تو اگلے دن دیوالیہ نکل جائے گا. یہی وجہ ہے جو ٹیرف ڈیفرنشل سبسڈی ہوتی ہے وہ کبھی پوری نہیں ہوتی, اور یہ آپ کا سرکولر ڈیٹ جو ہے اس پہ نہ نون قابو پا سکی, اور نہ ابھی تک 5 مہینے نون 5 سال میں قابو نہیں پا سکی. ہم نے 5 مہینے میں, ہاں ہم نے اس میں کوئی کمی ہم لانے میں کامیاب نہیں ہوئے. ڈسکورس جو ہے یہ اس کی کو ہمیں فیصلہ کرنا پڑے گا. اب یہ کراچی الیکٹرک پروبیبلی جا رہی ہے شنگھائی الیکٹرک کے ہاتھوں میں, دیکھتے ہیں وہ کوئی زیادہ بہتری لاتے ہیں کہ نہیں. ان ماڈلز کو ہمیں فالو کر کے جو اپنی ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں ان میں بہتری لانی پڑے گی تاکہ یہ جو سرکولر ڈیٹ ہے یہ بہتر ہو سکے. دوسری چیز دیکھیں, بات بڑی سمپل ہے, آپ کو اپنے خرچے کم کرنے ہیں, گورنمنٹ کا ایکسپینڈیچر کم کرنا ہے. گورنمنٹ میں سب سے بڑا بلیک ہول جو ہے, جو ابھی بات کی فاروق نے, وہ پبلک سیکٹر انٹرپرائزز ہیں. ہمیں فیصلہ کرنا پڑے گا کہ ہم نے پی آئی کا کیا کرنا ہے, پاکستان سٹیل مل کا کیا کرنا ہے, پاکستان ریلویز کا کیا کرنا ہے. یہ 500-600 بلین روپے جو ہیں وہ اس بلیک ہول میں سال سے جا رہے ہیں, سال سے جا رہے ہیں. یہی تو سوال سب کر رہے ہیں کہ آپ لوگ اگر ہوتا کیا ہے, آئی ایم ایف کا پروگرام جب آتا ہے تو جو فسکل ٹارگٹس ہوتے ہیں اور جو کرنٹ اکاؤنٹ کے ٹارگٹس ہوتے ہیں, فسکل کی آپ بات کریں, فسکل ٹارگٹ میں ہم اپنا خرچہ کوئی کم نہیں کرتے, ہم اپنا ڈیفنس ایکسپینڈیچر کاٹ دیتے ہیں. کسی گورنمنٹ کی کوئی اونرشپ نہیں ہوتی پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام کی. اور اگر آپ کو اس ملک سے غربت دور کرنی ہے اور گروتھ ریٹ بہتر کرنی ہے تو آپ کو پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ ساتھ پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام کو بھی ایک صحیح سمت میں موو کرنا ہے.
اگر آپ کاٹتے رہیں گے, آپ تھرو آؤٹ پی ایم ایل این کے آئی ایم ایف پروگرام میں دیکھیں, جو کٹ آتا تھا آخر میں وہ پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام میں, کیونکہ کسی قسم کے کوئی ایکسپینڈیچر میں ہم نے اپنی کوئی کمی نہیں کی. تو بالکل میں مانتا ہوں جی, آپ اپنے پبلک سیکٹر انٹرپرائز کو, یہ سرکولر ڈیٹ کو, اس پہ فوکس, ٹوٹل فوکس ہونا چاہیے. یہ جو بلیک ہول ہے یہ دور. ساتھ ساتھ آئی ایم ایف پروگرام میں تو پہلے کہہ چکا ہوں جی, آئی ایم ایف پروگرام آپ کو جانا ہے, اور میری نظر میں جتنی جلدی ہو سکے جانا ہے, تاکہ دنیا میں اب پیغام چلا جائے انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشن میں کہ پاکستان, دیکھیں جب آئی ایم ایف پروگرام میں آپ آ جاتے ہیں نا, تو آپ کی بیلنس پیمنٹ پرابلم ختم ہو جاتی ہے. دنیا سمجھتی ہے کہ ان کی اب فارن کرنسی کے ایشوز نہیں ہوں گے, اور ایک کانفیڈنس لیول بڑھتا ہے. بزنس کانفیڈنس, دیکھیے مینوفیکچرنگ, آپ اپنے مینوفیکچرنگ سیکٹر پہ پوری توجہ دے دیں, اور پوری توجہ کے ساتھ آپ اس سیکٹر کو, اس کی پروڈکٹیوٹی بہتر کریں, اس کو ایکسپورٹ اورینٹڈ کریں. میں سمجھتا ہوں کہ سی پیک بہت اچھا پروگرام ہے. مجھے سی پیک میں صرف ایک مسئلہ نظر آتا ہے کہ سی پیک کی جو انویسٹمنٹس ہو رہی ہیں انفراسٹرکچر کی اور بجلی کی, اس میں ہم فورن ایکسچینج نہیں پیدا کریں گے. اور سی پیک کے جو قرضے ہیں یا سی پیک کی جو ایکوٹی آ رہی ہے, سی پیک کی ایکوٹی کی جو آ رہی ہے یا ڈیٹ آ رہا ہے, وہ ہمیں فارن ایکسچینج آبلیگیشن, حالانکہ گورنمنٹ آف پاکستان کی فسکل رسپانسبلٹیز اس میں بہت تھوڑی ہیں, لیکن بیلنس آف پیمنٹ رسپانسبلٹی تو ہے گورنمنٹ آف پاکستان کی وہ. اس لیے ہمیں چائنا کے ساتھ اور اپنی مینوفیکچرنگ پالیسی میں فوری طور پہ اس کو ایسی انڈسٹری کی طرف موڑنا چاہیے جو کہ زر مبادلہ پیدا کر سکے پاکستان کے لیے, تاکہ ہم اپنی فیوچر کی آبلیگیشنز اس طریقے سے دور کر سکیں. ان چیزوں پہ ہمیں امیڈیٹ ایکشن لینا پڑے گا. سیکنڈلی سر, ایک فریہ لاسٹ چیز, if you allow me, last. ہمارے استاد صاحب, میں آپ کے پاس واپس آتی ہوں, مجھے ایک بریک پہ فوراً جانا پڑا ہے. I'll come back to you. Let me take a بڑی اہم باتیں کریں, but we will come back to my اختصاب right after break. اینڈ ویلکم بیک. وقفے بچانے سے پہلے ہمایوں اختر صاحب بات کہتے تھے, آپ بات مکمل کر لیں ہمایوں صاحب, لیکن ساتھ ہی ساتھ محمد زبیر صاحب کی ٹویٹ بھی آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. انہوں نے کہا, the achievements of PTI government, new loans from Saudi Arabia, China and UAE. وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں لون لینے سے کہتے تھے, مگر اپنے ان مہینوں میں ہم زیادہ لون لے لیا ہے انہوں نے. یہ محمد زبیر صاحب کہہ رہے ہیں, فارمر گورنر. جی ہمایوں صاحب. دیکھیے, یہ لون نہیں ہے, یہ ایک بیسکلی بیلنس آف پیمنٹ سپورٹ ہے, جو کہ کچھ عرصے کے لیے ایک ہیوج فورن ڈپازٹ آتا ہے آپ کے ملک میں. ایک بیلنس آف پیمنٹ, مطلب یہ لون جو ہیں یہ ہم اپنے ڈیولپمنٹ پروگرام میں نہیں استعمال کر سکتے. یہ میرے خیال یہ فرق ہمیں یہ فسکل چیزوں میں استعمال نہیں ہو سکتا. میں یہ کہوں گا, دیکھیے ہمیں فوری طور پہ یہ تو طے پا گیا کہ آئی ایم ایف پروگرام بڑا ضروری ہے. دوسرا, ہمیں بزنس کانفیڈنس بحال کرنا چاہیے. ہم نے کافی سٹیپس امیڈیٹلی لیے ہیں. ہم نے بجلی کا ریٹ ایکسپورٹ کے 5 مین سیکٹرز کے لیے 7.5 سینٹ پہ فریز کر دیا ہے. ہم نے جو ڈسکریپنسی تھی پنجاب کے اور باقی پاکستان کے گیس ریٹس پہ, وہ ایک برابر کر دیا ہے. اور اس وقت آئی تھنک یہ 2 بڑے میجر سٹیپس ہیں. ہم نے جو ایگریکلچر ٹیوب ویلز کا ٹیرف تھا وہ تقریباً آدھا کر دیا ہے. یہ بڑے پازیٹیو سٹیپس حکومت نے لیے ہیں. اب ہمیں چاہیے کہ ٹھیک ہے ہمارے انٹرسٹ ریٹس, مارک اپ ریٹس بڑھ رہے ہیں, لیکن جو ایکسپورٹ سیکٹرز ہیں یا امپورٹ سبسٹیٹیوشن سیکٹرز جو ہیں, اس میں ہم LTFF کی جو اسکیم ہے, جو لانگ ٹرم پروجیکٹ فائنینسنگ اسکیم ہے اسٹیٹ بینک کی, اس کو پھیلایا جائے, اس کو براڈن کیا جائے, باقی سیکٹرز میں بھی لایا جائے, کیونکہ یہ واحد پروجیکٹ فائنینسنگ اسکیم ہے اور اس میں ابھی تک 6% مارک اپ پہ لونز مل جاتے ہیں. باقی گورنمنٹ کو بھی کچھ سبسیڈائز کرے, ٹھیک ہے انٹرسٹ ریٹس بڑھ رہے ہیں, لیکن سلیکٹڈ انڈسٹریز کے جو لونز ہیں اس میں ہم جو ہیں, جس طرح ہم بجلی کے ٹیرفز کم کر دیتے ہیں, اس طرح ہمیں مارک اپ ریٹس بھی کم کرنے چاہیے. اس طرح کی سلیکٹیو ہمیں سبسڈیز لازمی طور پہ دینی پڑیں گی, تاکہ ہم جو اپنا مینوفیکچرنگ سیکٹر ہے, ہم اس غربت سے نکلیں گے مینوفیکچرنگ سیکٹر کے ذریعے, اور اس کو ایکسپورٹ اورینٹڈ بنا کے ہماری فارن ایکسچینج پرابلمز تب دور ہوں گی. رائٹ, آئی تھنک خرم دستگیر صاحب اس میں ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں. جی خرم دستگیر صاحب. پہلے بات یہ ہے کہ یہ صرف زبیر صاحب کے نمبرز نہیں, اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے ریلیز کیے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی حکومت نے جولائی سے دسمبر 2017 288 ارب کا قرضہ اسٹیٹ بینک سے لیا تھا, جس کو عرف عام میں نوٹ چھاپنا کہتے ہیں. پی ٹی آئی کی حکومت نے اسی دور میں جولائی دسمبر 2018 میں
1430 अरब रुपए के नोट छापे हैं, ये 500 गुना इजाफा है सर। मैं ये नेट है सर, ये नेट है। बहुत से कर्जे जो हैं वो डिस्चार्ज भी होते हैं। ये नेट है, नेट है। एक्चुअल नंबर तो 2.4 ट्रिलियन है, वो 2400 अरब रुपए का नंबर है। मैंने आपको नेट बताया कि जो एक्चुअल स्टेट बैंक से बोरोइंग है वो 1.4 स्टेट बैंक ऑपरेशन है, लेकिन नेट कर्जे में दूसरी बात यह है कि इन्होंने जो तरक्याती अखराजात में 250 रुपए कट किया है, 5 लाख लोग बेरोजगार हैं। चलिए इसमें सबसे लास्ट वर्ड ले लेंगे। जो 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 इन्होंने जी आप बात मुकम्मल कर लें। मैं मुकम्मल करता हूं कि डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर कट किया है, 5 लाख लोग एस्टिमेट है बेरोजगार हुए। जो पूरे मुल्क में लोगों के, गरीबों के रोजगार, दुकानें गिराई हैं, मकान गिराए हैं, लाखों लोग वहां बेरोजगार हैं, उस मिजरी का कौन जिम्मेदार है? और फाइनली जो बात बड़ी वादे है कि सवाए अपने दोस्त ममालिक से पैसे मांगने के, जिसको इमरान खान साहब खुद हम नहीं वो कहते थे भीख मांगना है, इनके पास कोई इकोनॉमिक पॉलिसी नहीं है। वरना अभी तक कोई एक्सपोर्ट्स के बारे में, कोई इंपोर्ट्स के बारे में कोई ना कोई तो पॉलिसी कौम के सामने आ जाती कि जी इंडस्ट्री को कैसे सपोर्ट कर रहे हैं। हम सिर्फ बातें सुन रहे हैं और नतीजा ये है, आप ये भी देखें कि चाइना का जो डेट इन्होंने कंफर्म नहीं किया, लेकिन फाइनेंशियल टाइम्स ने लिखा कि 8% के ऊपर जो हाईएस्ट डेट का कोई इंटरेस्ट रेट हो सकता है वो 8% है। लेकिन टेक्सटाइल सेक्टर को तो सब्सिडी दी है ना जी। बात ये है, मैं फिर दोहरा दूं कि टेक्सटाइल सेक्टर को सब्सिडी जो दी है बड़ी अच्छी बात है, लेकिन टेक्सटाइल सेक्टर अल्लाह के करम से जून 2017 से उसकी एक्सपोर्ट बढ़ना शुरू हो गई थी और उसी टेक्सटाइल सेक्टर ने इस सपोर्ट के बगैर, डिवैल्यूएशन के बगैर जो साल 2017-18 था उसमें 13% डॉलर टर्म्स में एक्सपोर्ट ग्रोथ डिलीवर किया पाकिस्तान को। तो ये कहना बिल्कुल गलत है कि इन्होंने आगे कोई पुश किया है। जो एक्सपोर्ट्स हैं वो तो जून 17 से राइज होना शुरू हुई है, नंबर सबके सामने हैं। ओके राइट, तो आप कह रहे हैं कि उस वक्त से आगे आगे जा रही हैं। बट लेट मी कम टू अनदर वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। मोहम्मद डैम की इफ्तिताई तकरीब एक बार फिर मनसूख कर दी गई है, वाज़ेह वजह नहीं बताई गई। इसमें जो अपोजिशन की जानिब से डेस्कॉन को देने पर इतराज़ात उठाए गए थे उस पर हम नजर डालना चाहते हैं। ये कॉन्ट्रैक्ट अब्दुल रज़ाक दाऊद के बेटे की कंपनी को फायदा पहुंचाने के लिए दिया गया है, ये अपोजिशन का इतराज है। इस कॉन्ट्रैक्ट से अब्दुल रज़ाक दाऊद के मफादात का तसादुम है। मोहम्मद डैम की तामीर के लिए दिए जाने वाले टेंडर पर पब्लिक प्रोक्योरमेंट के कवायद ज़वाबित का ख्याल नहीं रखा गया, ये भी अपोजिशन का इल्जाम है। गेज़बा चाइना और डेस्कॉन को वाहिद बोली लगाने वाले की हैसियत से अवार्ड कर दिया गया। इस मेगा प्रोजेक्ट पर सिंगल बिडर को ठेका देना गलत है। हुकूमत की जानिब से वजाहत की गई है कि कॉन्ट्रैक्ट तहरीके इंसाफ की हुकूमत के आने से पहले जारी किया गया था और इनको मेरिट पर ठेका दिया गया है। FWO और चाइना पावर को तकनीकी मैयार पर पूरा ना उतरने पर यह कॉन्ट्रैक्ट नहीं मिल सका था। इब्तदाई मराहिल में 23 फर्मों ने मंसूबे के लिए दिलचस्पी दिखाई। जून 2018 में 2 जॉइंट वेंचर्स ने टेंडर दरख्वास्त जमा कराई। फारूक सलीम साहब, क्योंकि आपने ये बात की है, आपने कहा वजीर आजम चीन में अब तक सिर्फ एक चीनी कंपनी को उन तक रसाई दी गई थी जो कि चाइना गजूबा थी। क्या वज़ीर आज़म ने जानबूझकर इस कंपनी को वक्त दिया या इसके पीछे किसी और का हाथ था, मीनिंग उनके एडवाइजर का जो बात कहते हैं? A little bit more concrete of a thing. ये 2000 से फिजिबिलिटी स्टडी हो रही है। उस वक्त उसको मुंडा डैम कहा जाता था, फिर मोमान डैम बन गया। जो 2008 में मैंने इसकी स्टडी देखी है 2 कंपनियों की। एक जायका है जो जापानीज रियासती इदारा है, उसने कहा था कि ये डैम बनेगा $1 बिलियन में, और एक अमेरिकन कंपनी थी उसका नाम मैं भूल रहा हूँ, उन्होंने कहा था कि ये डैम बनेगा $1.1 बिलियन का। ये 2008 में डॉलर के ऊपर ये कीमतें आई थी। अब जो ये ठेका दिया गया है ये तकरीबन 309 अरब रुपए का बनता है, जो आज के रेट से तकरीबन $2.2 बिलियन बन जाएगा। यानी कि जो कीमत आ रही थी, वॉब्डा की अपनी स्टडी करवाई हुई इन 2008 जो 1 बिलियन की थी, अब वो तकरीबन 2.2 बिलियन की बन गई। तो इसके ऊपर आई एम नॉट एन एक्सपर्ट इन डैम्स, लेकिन ये जो फिगर्स में देखता हूँ, शायद जो 2.2 या 309 बिलियन का ठेका दिया गया है उसमें बहुत सारी नई चीज़ें बन रही हूँ, मेरे इल्म में नहीं है। लेकिन ये ठेका 2008 से 2018 में इतना ज़्यादा बढ़ना नहीं चाहिए। राइट, कौन सकी साहब, इतना ज़्यादा नहीं बढ़ना चाहिए था ठेका, और कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का इल्जाम आप लगा रहे हैं। एक सोल्यूशन प्रपोज करता हूं कि अगर रज़ाक दाऊद की जगह
मोहम्मद नवाज शरीफ का नाम लिख दिया जाए और उनके रजाक साहब के बेटों की जगह नवाज शरीफ के बेटों का नाम हो, उस वक्त क्या ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होगा या नहीं होगा? मदीना की रियासत में तो कुर्तों के ऊपर सवाल हो जाता था, यहां तो 309 अरब रुपए हैं और ये जो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है पूरी दुनिया में इसके ऊपर लेजिस्लेशन हो चुकी है। जरूरी नहीं कि इस कॉन्ट्रैक्ट में कोई खराबी ही हो तो इसको कैंसिल किया जाए। जहां अपीयरेंस ये आएगी कि हुकूमत का एक वजीर जो है, आपके ख्याल में जब ये 309 अरब हुकूमत जो है वो इस कंसोर्शियम को पे करेगी तो क्या वजीर साहब की कंपनी को फायदा नहीं होगा? I have the highest respect for the integrity of रज़ाक दाऊद, लेकिन मेरी उनसे इस्तदा होगी कि वो वजारत या इस ठेके में से किसी एक चीज का इंतखाब कर लें, क्योंकि ये जो 309 अरब रुपए का मामला है ये बहुत गंभीर है और मदीना की रियासत में तो इस तरह का कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। देखिए, रज़ाक दाऊद साहब बड़े ऑनरेबल बिजनेसमैन हैं, लेकिन वो इस वक्त पाकिस्तान के वजीर हैं, तो मेरा ज़ाती ये मशवरा है कि इस पे एक टोटली इम्पार्शल गवर्नमेंट एक इंक्वायरी करे ताकि ये एसरटेन कर ले कि किसी किस्म का कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट जो है दूर दूर से भी नहीं है। मेरे ख्याल में ये हुकूमत को वेरी गुड सजेशन, वेरी गुड सजेशन। आई थिंक